میرے پور خاص بیرو چیف شاہد میمن ضلع انتظامیہ کے جانب سے کمشنر کمپلیکس سے پوسٹ آفس چوک تک ڈپٹی کمشنر سلامت میمن کی قیادت میں یوم پاکستان ریلی نکالی گئی جس میں ایس ایس پی فیصل بشیر میمن ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر سلیم شیخ اسسٹنٹ کمشنر تعلقہ حسین بخش مری محمد خان کھٹری محکمہ تعلیم ریوینیو سوشل ویلفیئر انفارمیشن پولیس اور دیگر محکموں کے افسران عملے اساتذہ طلبہ تاجر میڈیا اور مختلف شعبہ ہائے زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد بڑی تعداد میں موجود تھے ریلی کے شبکائے سے خطاب کرتے ہوئے ڈپٹی کمشنر سلامت میمن نے کہا کہ 23 مارچ جدید عہد و وفا کا دن ہے کیونکہ 23 مارچ 1940 کو بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح اور ہمارے بزرگوں نے مسلمانوں کے لیے ایک آزاد علیحدہ وطن کے قرارداد پیش اور قلیل عرصے میں ہمارے بزرگوں کی قربانیوں کے نتیجے میں ہمیں آزاد وطن ملا انہوں نے کہا کہ آزادی کی اہمیت فلسطین اور مقبوضہ کشمیر کے لوگوں سے پوچھیں جو آج تک جدوجہد کا آزادی کے جنگ لڑ رہے ہیں آج کے دن مقبوضہ کشمیر کے لوگوں کو بھی یاد رکھنا چاہیے